میں جہاں لوگوں نے ہم پہ یہ اعتراض ضرور کیے، اور یہ ایک حقیقت بھی ہے اور اس کی بہت ساری مثالیں ہمارے معاشرے میں آپ کے ساتھ موجود ہیں. آپ اسی کوئٹہ شہر کے اندر جائیں، کل میں ٹویٹر پہ تھوڑا بہت کسی سے ایسی ڈسکشن ایک پروجیکٹ کے حوالے سے کہہ رہا تھا،